وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ. یہاں راز کھول دیا جبرائیل، وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ، اے مصطفیٰ آپ قرآن سیکھتے ہیں. کس سے؟ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، حکیم و علیم سے آپ قرآن سیکھتے ہیں. جبرائیل آپ کو سکھاتے نہیں. میں یہاں تقریر کر رہا ہوں، وہاں مائک کے ذریعے، لاؤڈ سپیکر کے ذریعے آواز جا رہی ہے، تو لاؤڈ سپیکر تقریر کرنے والا کیا آئے؟ صحیح، اللہ جبرائیل کے ذریعے وحی دے کے بھیجا تو جبرائیل حضور کے استاد کیا؟ ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، ہرگز نہیں، اللہ استاد حضور کا. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ عَلِيمٍ، اے مصطفیٰ آپ قرآن سیکھتے ہیں کس کے پاس؟ کس کے پاس سیکھتے ہیں؟ کس کے پاس سے سیکھتے ہیں؟ اللہ کے پاس سے سیکھتے ہیں. تو ان کے اللہ کے پاس سے جبرائیل لا کر آپ کو کلام سناتے ہیں، اللہ کے پاس سے جبرائیل لا کر اللہ کا کلام حضور کو سناتے ہیں. تو اللہ کہیں ہے، وہاں سے حضور کو لا کر جبرائیل کلام سناتے ہیں، یہ سمجھ کو بیٹھا ہے. شوکت علی کے ساتھ دوستی کرنے والے ایسے ہی کیا؟ اللہ کہاں ہے؟ حضور میں ہے نا. وَإِنَّكَ لَتُلَقَّ الْقُرْآنَ مِنْ لَدُنْ حَكِيمٍ، آپ اے مصطفیٰ آپ قرآن سیکھتے ہیں، آپ کو قرآن سکھایا جاتا ہے حکیم علیم کے پاس سے. حکیم علیم جہاں ہے وہاں سے آپ کو قرآن سکھایا جاتا ہے. تو حکیم علیم کہاں ہے؟ آپ ہی، مِن لَدُن حَكِيمٍ عَلِيمٍ ہی آپ ہیں. اللہ جہاں ہے وہ جگہ ہی محمد مصطفیٰ.